تو مولوی میرے جو کون ہوتا ہے دو لفظ پڑھنے کے بعد حضور کے بارے میں بات کرے تیرے در کا درباں ہے جبریل اعظم تیرا مدح خان ہر نبی و ولی ہے ابے تاب جس کے لیے عرش اعظم یسرا رویلا مکان کی گلی ہے نہ کیوں کر کہوں یا حبیبی یا غسنی اسی نام سے ہر مصیبت ٹلی ہے اور صبا ہے مجھے سرسرے دشت تیبا اسی سے کلی میرے دل کی کھلی ہے میں لاہور سے کیوں آیا حضرات سادات کرام کیوں آئے علماء کیوں آئے مشائخ کیوں آئے حافظ کیوں آئے قاری کیوں آئے امام کیوں آئے تسی محمد عربی دے شیر اتنی محنت جناب علامہ یحییٰ صاحب دیہاڑی راتی تھے جناب کراچی تو بج کے تھے حضرت مولانا نالے مٹو صاحب جتنے مولانا محمد سمیع صاحب تے باقی تسی جتنے حضور دے غلام یہ ساری محنت کیوں ہوئی تمنا ہے فرمائیے روز معاشر تمنا ہے فرمائیے روز معاشر یہ تیری رہائی کی چٹھی ملی بس یہ محنت ہے اتنا تو محبت کر کے بندہ جائے نا قبر میں بھی حضور فرمائے جانے دے یہ اپنے ہی ہے اور کل قیامت والے دن ہم سوئے عشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ لبیک کا نعرہ تو اس دن لطف آئے گا نا آج جو کہتے ہیں نا یہ سیاسی ہے قیامت والے دن انہوں نے زبانہ ہو جانی ہے گونگ نعرہ لانا ہے لبیک والے اس دن پھر جب آواز آئے گی نا حضور تشریف لانے والے ہیں تو پھر کیسا لبیک کا نعرہ لگنا ہے لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 لب